नामुद सल्ली अल्लाह रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम आसिफ अली राव। आज का जो मौजूद हम तरतीब दे रहे हैं ये सब्ज़ इलायची, छोटी इलायची कहा जाता है इसको। आम रूटीन में सब्ज़ कलर में ये हम ज़रदा चावल बनाएं या हम गुड़ वाले चावल बनाएं, इसमें हम ये अक्सर इस्तेमाल करते हैं। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक कानून है, उस कानून फ़ितरत को समझना ज़रूरी है, चूँकि बहुत सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर मुसलसल बात होनी चाहिए। सब्ज़ इलायची का ताल्लुक़ इंसान के असाब के साथ है, नर्वस सिस्टम के साथ है, यानी इसमें रतूबात ज़्यादा है, इसका मिजाज तर गर्म बनेगा। अब यूनानी कुतब के अंदर जब हम देखते हैं तो इसका मिजाज दूसरे दर्जे में गर्म और दूसरे दर्जे में खुश्क कहा गया है। ये कैसे मुमकिन है कि जो चीज़ दूसरे दर्जे में गर्म और दूसरे दर्जे में खुश्क हो तो वो लगभग उस कंडीशन में दाखिल हो रही होती है जहाँ पे सिमी असरात पाए जाते हैं। जब ये कैटेगरी तीसरे दर्जे में दाखिल हो जाए या चौथे दर्जे में दाखिल हो जाए तो फिर वो पॉइज़न में शामिल होना शुरू हो जाती है, बल्कि चौथे में तो डायरेक्ट पॉइज़न ही बन जाता है, लेकिन तीसरे दर्जे में ये पॉइज़न की तरफ माइल होती है। अब यहाँ पे देखें नज़रिया मुफरज़ा के हवाले से, तो नज़रिया मुफरज़ा बेसिक जिन असूलों पे तरतीब दिया गया है वो लॉजिकल चीज़ें हैं जिसके अंदर चीज़ें समझ में भी आती हैं। अब तिब्बे यूनानी की बात क्यों नहीं समझ में आती, वो इसलिए समझ में नहीं आती कि छोटी इलायची खाने के बाद आपके मुंह में पानी पानी इकट्ठा हो जाता है। मतलब आप फील करें कि आप मुसलसल छोटी इलायची खाते जाएं, आपका जिस्म ठंडा रहना शुरू हो जाएगा, आपके मुंह में से पानी का मुसलसल इखराज होगा, मुसलसल पानी निकलेगा आपके मुंह से। ऐसा कभी भी नहीं हो सकता कि सब्ज़ इलायची आप मुंह में रखें और मुंह से रतूबत का इखराज ना शुरू हो जाए। रतूबत का इखराज शुरू होने की जो वजह बनती है वो रतूबात की ज़्यादती बनती है या रतूबात की क्रशिंग बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वो फिर खारिज होना शुरू हो जाती हैं और जिस्म ठंडा रहना शुरू हो जाता है। ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर कुछ चीज़ दूसरे दर्जे में गर्म खुश्क है तो फिर उसको इस कंडीशन में नहीं रहना चाहिए, उसको फिर ये कैफियत पैदा नहीं करनी चाहिए कि यूरिन वाइट दिल घबराना शुरू हो जाएगी। दिल इसलिए घबराना शुरू हो जाता है। अब इस चीज़ों को समझिए, अगर छोटी इलायची का इस्तेमाल करने से दिल की धड़कन बढ़े, दिल के दबाव बढ़े, तो आप अक्सर लोग क्या समझते हैं कि दिल का जो दबाव बढ़ता है वो गर्मी की वजह से बढ़ता है। कभी भी ऐसा नहीं होता। दिल का जो दबाव है, दिल की घबराहट है, वो दो वजह से होती है। या तो आपके जिस्म में खुश्की बढ़ जाए, खून गाढ़ा हो आपका, या तो आपके जिस्म में रतूबत बढ़ जाए। अब जब खुश्की बढ़ेगी, खून गाढ़ा होगा तो दिल के ऊपर दबाव बढ़ जाएगा। अब ऐसी सूरत में दिल की धड़कन तेज़ हो जाएगी। अब जब रतूबात बढ़ेंगी, जैसे मैं छोटी इलायची के बारे में कह रहा हूँ, आप उसका इस्तेमाल मुसलसल करेंगे तो उससे फिर क्या होगा कि आपके दिल के पास खून का दबाव कम हो जाएगा रतूबात की ज़्यादती की वजह से, ठंडक की वजह से। अब दिल के पास जब खून का दबाव कम पहुँचेगा वो तब भी घबराहट का शिकार हो जाएगा, बेचैनी का शिकार हो जाएगा। तो छोटी इलायची का इस्तेमाल सिर्फ एक ही सूरत में उसका मौजू है और वो भी तब किया जाना चाहिए जब उसकी ज़रूरत हो। जैसे मिसाल के तौर पे आपकी बॉडी के अंदर हीट का लेवल बेहतरीन है, आप इसको चावलों के अंदर जैसे खीर बनाई जाती है उसमें छोटी इलायची का इस्तेमाल करें। आप चावलों के अंदर छोटी इलायची का इस्तेमाल करें, लेकिन करें ज़रदा और गुड़ की सूरत में, गुड़ वाले चावल की सूरत में। पुलाव या बिरयानी उसमें तो छोटी इलायची डाली नहीं जा सकती और डालने का फ़ायदा भी क्यों नहीं है। वहाँ इतने मसालेजात इस्तेमाल होते हैं और वहाँ पसंद भी नहीं किया। वहाँ पे तो ज़्यादातर जो चीज़ें हैं चटपटी वही इस्तेमाल होती हैं, जैसे आलू बुखारा डाल दिया। अच्छा खैर, ये हम फिर वो मौजू से हट जाएंगे। हटना तो खैर क्या है, बात तो मौजू से मुतल्लिक ही होती है, लेकिन चीज़ें फिर तवालत पकड़ जाती हैं, इसलिए मुश्किल हो जाता है फिर कंप्लीट करना मौजू का। तो अब छोटी इलायची का इस्तेमाल पीले अरकान की सूरत में किसी हद तक कर लें। मैं समझता हूँ वहाँ भी नहीं करना चाहिए, वहाँ भी आपको गर्म तर मिजाज की चीज़ दे दें, जैसे आप ज़ीरा सफ़ेद इसका कहवा और छोटी इलायची का डाल दें, बस इतना काफ़ी है, मतलब बैलेंस हो जाएगा। क्योंकि सफ़ेद ज़ीरे का जो मिजाज है वो गर्म तर है और छोटी इलायची का मिजाज तर गर्म है। अब यहाँ पे जब गर्म तर और तर गर्म का इम्तजाज होगा, जब आपस में इनका एक रिलेशन कोऑर्डिनेशन होगी, तो फिर यहाँ पे ना तो रतूबात ज़्यादा बढ़ सकेंगी, ना ही हरारत मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो सकेगी। आप यूँ समझ लें कि एक बैलेंस चीज़ बन जाएगी। लेकिन अगर आप छोटी इलायची का डायरेक्ट इस्तेमाल करते हैं तो वो सिर्फ इसी सूरत में कि यूरिन का कलर येलो होना चाहिए, डार्क होना चाहिए, तब इस्तेमाल कर सकते हैं। उसमें जलन हो तब इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ऐसी कंडीशन में कुछ सीवियर किस्म की कॉन्स्टिपेशन नहीं होती।
اگر بال گر رہے ہیں، اگر گیسز موجود ہیں اور تب پیشاب میں جلن ہے، تب پیشاب بہت زیادہ سرخی مائل آ رہا ہے، تب بھی آپ چھوٹی الائچی کا استعمال نہیں کر پائیں گے. لیکن اگر یلش ہے اور اس کا تعلق انسان کے ایپیتھیلیل سسٹم کے ساتھ ہے، حرارت کے ساتھ ہے، تو وہاں کوئی سویر قسم کی کانسٹیپیشن نہیں ہوگی، وہاں پہ بال نہیں گریں گے، کیونکہ حرارت بال نہیں گراتی، ہمیشہ ایسڈ لیول کا بڑھنا بالوں کو ڈسٹرب کرنے کا باعث بنتا ہے. اب یہاں پہ کہا گیا کہ یہ ہاضم ہے، بے شک ہاضم ہے، لیکن کون سی کس کنڈیشن کے لیے ہاضم ہے؟ اس کنڈیشن کے لیے جہاں پہ آپ کا اسٹمک، آپ کا جو نظام ہے، معدے کا نظام ہے، وہ ڈسٹرب ہو حرارت کی زیادتی کی وجہ سے یا حرارت کی وجہ سے، تو آپ اس کو سونف کے ساتھ ملا کے بھی استعمال کر سکتے ہیں الائچی کو. یقیناً یہ ہاضمے کے لیے بہترین ہوگی، کیونکہ ہاضمے کے ڈسٹرب ہونے کی وجہ ہیٹ کا لیول کا بڑھنا بنا ہے. اگر ہیٹ کا لیول نارمل کرنا ہے تو اس کے دو ہی طریقے ہیں، یا تو حرارت کو پیدا کرنے سے خارج کرنا شروع کر دیا جائے، غدود ناخلا کو ایکٹیو کیا جائے، یا پھر نروس سسٹم کو ایکٹیو کر دیا جائے جہاں پہ رطوبات مہیا کی جائیں. خیر دونوں صورتوں میں سے کوئی بھی کنڈیشن ہو، سوچ سمجھ کی چیزوں کا استعمال کرنا، اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق اس کو احتیاط کے ساتھ اس کا استعمال یہ بڑا ضروری ہے، کیونکہ جو کوئی بھی چیز انسان کے فائدے کے لیے بھی ہے تو اس کا نقصان بھی موجود ہے. اب جیسے اگزامپل ہے کہ سرکار سے پوچھا گیا، حضرت صوبان رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ آقا اسلام سے پوچھا گیا کہ کیا شراب کو بطور دوا پینا جائز ہے؟ تو سرکار فرمانے لگے کہ جس چیز کے اندر شفا کم اور اس کے نقصانات زیادہ ہوں تو اس کو بطور دوا کیسے استعمال کیا جا سکتا ہے. تو لہٰذا اس چیز کو سمجھ لیجیے کہ کوئی چیز اگر اسلام کے اندر ممنوع قرار دی گئی ہے تو اس کو ممنوع قرار دینے کے پیچھے کوئی وجہ ہے، وہ ہمارے لیے اس کا فائدہ، ہمارے لیے اس کا نقصان ہے. اللہ کہتا ہے کہ ساری دنیا گناہ کرنا شروع کر دے، اس کو کیا نقصان ہوگا؟ کوئی نقصان نہیں ہوگا. وہ ساری دنیا نیکیاں کرنا شروع کر دے، میری رحمت میں، میرے فضل میں یا میری کائنات کے اندر کیا بڑھوتری ہو جائے گی؟ انسان کو پیدا کرنے کا مقصد صرف کیا تھا کہ اللہ نے کہا میں پہچانا جاؤں، تو وہ اس نے پورا کیا. اور یقیناً یہ اس نے بہترین ایک کھیل بنائی، اور کھیل بھی کیا بنائی کمال کی. اگر انسانوں کو دیکھو تو بہترین تخلیق، اور اس کے بعد اس کی بنائی پھل دیکھیں، سبزیاں دیکھیں، گوشت دیکھیں، آپ ویدر موسم دیکھیں، اور انسان کو دیکھیں، انسان کا بنا ہوئے دماغ کو دیکھیں، اس کے نظام کو دیکھیں، اس کے اندر فٹ کیے ہوئے پرزوں کو دیکھیں جس کا نعم البدل کوئی نہیں. آپ دل کا مشاہدہ کیجیے، آپ جگر کا مشاہدہ کیجیے، کتنا پرفیکشن کے ساتھ اس نے نظام بنایا. پھر ماں میں پلتے ہوئے بچے کو دیکھیے کتنا پرفیکٹ نظام بنایا. تو آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے گا کہ جب اس نے اتنی بہترین تخلیق کی تو وہ انسان کے بیمار ہونے کے حوالے سے بھی آگاہ تھا، وہ انسان کے صحت کے لیے بھی آگاہ تھا، لیکن اس نے تمام چیزیں اس دنیا میں چھپا چھوڑیں. اس نے 3 چیزیں اپنے پاس رکھی ہیں، رزق اپنے پاس رکھا ہے، زندگی موت اپنے پاس رکھی ہے، اور ہدایت اپنے پاس رکھی ہے. اب یہ 3 چیزیں اس کے پاس ہیں، باقی چیزیں انسان کو دی ہیں. اب باقی آپ نے کرنا ہے. اب آپ غلط کر کے آپ رب کے کھاتے نہیں ڈال سکتے کہ اللہ پاک یہ چاہتا تھا. اللہ پاک تو آپ کو جنت میں دیکھنا چاہتا ہے، اللہ پاک تو آپ کی بہتری چاہتا ہے، اللہ پاک تو آپ کو پازیٹیو دیکھنا چاہتا ہے. اللہ چاہتا ہے کہ تم عاجزی اختیار کرو، ہاں انسانی عمل میں رہو، نہ کہ تم خدائی کا دعویٰ کرو اس کے برابر چلے جاؤ، یا تم ایسا کرو کہ تم خدا کو نیچے دکھانے کی کوشش کرو. یہ نہ تم کبھی کر سکے ہو، نہ تم کبھی کر سکتے ہو. حقیقت یہ ہے کہ دنیا امتحان ہے. ایک وقت کے لیے ہم یہاں پہ آئے ہیں اور ہم نے یہاں پہ ایگزام دے کے واپس جانا ہے. اب دیکھ لیجیے ایگزام کیا دے رہے ہیں آپ. ایگزام یہ دے رہے ہیں کہ ہم کھانے پینے آئے ہیں، جبکہ اللہ رب العزت جتنے بھی انبیاء کرام کو بھیجا وہاں کھانے کا کوئی سر پیر نظر نہیں آتا کہ کھانے کو مقصد ہمارا کھانا، مقصد ہمارا اللہ کی عبادت ہے. تو میں نے تو سنا ہے کم کھانا عبادت ہے، کم سونا عبادت ہے، کم بولنا عبادت ہے. تو یہ پھر باتیں کہاں جائیں گی اگر آپ کی باتوں کو اب پھر آپ دیکھیں کہ کھانے کا کانسیپٹ کہاں سے ملا ہے. کیا موسیٰ علیہ السلام کی قوم یہودیوں نے نہیں مانگا تھا کہ اللہ پاک زمین سے اگائے گیہوں، ساگ، ککڑی، خربوزہ، پیاز، مسور. قرآن پاک میں اس کا پیاز اور مسور یہ آپ قرآن پاک کے اندر مشاہدہ کر لیں تو اللہ پاک نے کیا کہ بہترین چیزوں کے بدلے اتنا چیزیں چاہتے ہیں. آپ یہاں سے اندازہ کر لیں کہ من و سلوا اتر رہا ہے اور اس کو ریجیکٹ کر کے انہوں نے زمین سے کیا اگانے کی بات کی؟ گیہوں، ساگ، ککڑی، خربوزہ، مسور، پیاز. غالباً اس میں ایک آدھی مسٹیک ہو تو میں معافی چاہوں گا اللہ سے، لیکن لگ بھگ یہی چیزیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ اللہ پاک کیا کہہ رہے ہیں کہ بہترین چیزوں کے بدلے اتنی چیزیں، یعنی جو چیزیں من و سلوا اتر رہا تھا وہ بلڈ بنتا تھا، جسم کی طاقت تھی، اور انہوں نے اس کے بدلے پیاز مانگ لیا، لہسن مانگ لیا، اور گیہوں مانگ لی، گندم. آپ بتائیے، مجھے اندازہ لگائیے کہ اس بات سے کہ کتنی ناشکری قوم کہ اللہ ڈائریکٹ من و سلوا اتار رہا ہے اور انہوں نے انکار کر دیا کہ ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں زمین سے اگنے والی چیزیں چاہیے.
بہرکیف باتیں تو بہت لمبی ہیں، بہت کچھ بولا جا سکتا ہے، لیکن طوالت کی وجہ سے اب خاموشی اختیار کرتا ہوں، اور اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں. ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. بس لاسٹ میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ دنیا میں کوئی بھی چیز بنا کسی مقصد کی ترتیب نہیں دی گئی، لہٰذا چیز کو استعمال کرنے سے پہلے بخوبی سوچئے کہ اس کا اللہ کو پیدا کرنے کا مقصد کیا تھا. ہم ناکام اس لیے ہیں کہ ہم ٹوٹکوں کی تلاش میں رہتے ہیں. آج سے اگر 400 سال پہلے کوئی تحقیق تھی یا 400 سال پہلے جو بات کی گئی تھی وہ آج لاگو نہیں کی جا سکتی، اس کی وجہ کہ آج ہم ہائیبرڈ دور میں کھڑے ہیں، اور اگر ہائیبرڈ دور میں کھڑے ہیں تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ اس میں اللہ رب العزت نے پیدا کیا ہے، نہ ہمارا اس میں عمل دخل ہے، نہ ہم آئے ہیں اپنی مرضی سے، نہ ہم اپنی مرضی سے جائیں گے. جو کام کرنا ہے وہ کیجئے، اللہ کو یاد رکھیے اور سیدھا راستہ اختیار کیجئے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.